जहांगीर तरीन ने नई सियासी पार्टी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का ऐलान कर दिया है। जहांगीर तरीन का कहना था कि हमारा मुल्क इस वक्त नाजुक दौर से गुजर रहा है। मैं एक रवायती सियासतदान नहीं था, हम सब का मकसद है मुल्क की तरक्की में अपना हिस्सा डालें। सियासत में आने का मकसद मुल्क की तरक्की में हिस्सा लेना था। जहांगीर तरीन PTI बनाने में दिन रात मेहनत की थी। मैंने आने वाले दिन बताएंगे कि हमने मुल्क के लिए क्या क्या किया है। 9 मई के वाक़यात ने पाकिस्तान की सियासत को तब्दील कर दिया है। जी हाँ, आपको अपडेट कर रहे हैं। जहांगीर तरीन ने नई सियासी पार्टी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का ऐलान कर दिया है। जहांगीर तरीन का कहना था कि हमारा मुल्क इस वक्त नाजुक दौर से गुजर रहा है। मैं एक रिवायती सियासतदान नहीं था। उनका मज़ीद क्या कहना था, आइए आपको भी सुनवाते हैं। मैं आप सब लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। आप सबको मालूम है, अलीम खान ने भी इस पर बात की, हमारा मुल्क इस वक्त एक नाजुक दौर से गुजर रहा है। हमें नई जमात बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई, पहले वो बता देता हूँ। सियासत में आने से लेकर अब तक मेरा सिर्फ एक ही मकसद रहा है कि मुल्क की तरक्की में अपना हिस्सा डालूं। इस तवील सफ़र में मुझे बहुत सारे लोगों को मिलने और उनके साथ काम करने का मौका मिला। मैंने उनके तजर्बे और सियासी बसीरत से बहुत कुछ सीखा। ये याद रखें आप सब कि मैं एक रिवायती सियासतदान नहीं था। मैं सियासत में आया, लेट आया और किसी मकसद ही में। जी हाँ, आपको बता रहे हैं इस खबर के हवाले से कि जहांगीर तरीन ने नई सियासी पार्टी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का ऐलान कर दिया है। जहांगीर तरीन का कहना था कि हमारा मुल्क इस वक्त नाजुक दौर से गुजर रहा है। मज़ीद बात करेंगे काशिफ सुलेमान से। काशिफ, नई पार्टी का ऐलान बाज़ाब्ता तौर पर हो चुका है, लेकिन चेहरे जो हैं वही पुराने हैं जो इनके मुखालिफिन कहते थे कि इन्हीं की वजह से मुस्तहकम नहीं हो पा रही सियासत और मुल्क की हालात। अभी ये लोग कैसे इस्तेहकाम लेकर आएंगे, कोई नई हिकमत अमली ला रहे हैं? देखें जी, आज तो जो है उन्होंने अपनी जमात का जो है वो बाज़ाब्ता ऐलान किया है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के नाम से जो है वो नई पार्टी का ऐलान किया गया है और जो उनके साथ लोग शामिल हुए हैं उनको साथ बिठाया गया है। लेकिन अब जो सवाल आपने किया है कि कैसे ये तब्दीली और पहले क्यों नहीं आ सकी, तो ये बिल्कुल ये तो देखना चाहिए कि पाकिस्तान से उन्होंने आज बात की है कि हम लोग को उम्मीद देना चाहते हैं। तो ये उम्मीद तो हमने देखा जब रोटी कपड़ा मकान का नारा था तब भी यही उम्मीद थी, रोशन ख्याली का नारा आया तो तब भी यही उम्मीद थी, नया पाकिस्तान के नारे के ऊपर भी लोगों को यही उम्मीद थी। तो अब एक बार फिर जो लोग जो हैं वो एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे हुए हैं इस नारे के साथ कि जो है मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए जो है वो अपना किरदार जो है वो अब इस प्लेटफॉर्म से अदा करेंगे। तो अब ये देखना है कि जो लोग अब जहांगीर तरीन के साथ आए हैं वो इनके साथ कैसे और कितनी देर चलते हैं, क्योंकि यही रहनुमा हैं जिनके बयान हम दहाइयों से सुन भी रहे हैं और कवर भी कर रहे हैं। तो ऐसे ही बयान जब ये खान साहब के साथ शामिल हुए तब भी थे और आज कोई जमात बदली है तब भी हैं और माजी के अंदर भी थे। तो अब ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि ये अब इस पार्टी को कैसे लेके चलने का ऐलान किया गया है। अभी इसकी तंजीम साजी होगी, मंशूर बनाने के हवाले से जो है वो साफ़ानी हो गए, अब्दुल अजीम खान हो गए, मोहन चौधरी हो गए, ये जो मिलके हैं दीगर रहनुमाओं के साथ जो है वो पार्टी का आइन जो है वो तश्कील देंगे। अब पार्टी के आइन के अंदर क्या चीज़ें रखी जाती हैं वो देखना है। फिर ओहदे हैं वो जो तंजीमी ओहदे हैं उसका क्या क्राइटेरिया होगा, किस तरह जो है वो ओहदे जो हैं वो तकसीम किए जाएंगे। तो उसके बाद इसका कोई स्ट्रक्चर जब खड़ा हो जाएगा तो फिर इस पर बात की जा सकेगी कि आइंदा की ये सूरत हाल क्या बनती है और ये जमात को लेके कैसे चलते हैं। जी ठीक है काशिफ, ये भी बताइएगा कि आज जो एक बड़ा स्टेज सजाया गया था इसमें और बड़े बड़े नाम कौन से आपने देखे हैं वहाँ बैठे हुए जिन्होंने आज अपनी अपीयरेंस से जाहिर किया कि वो भरपूर तरीके से इस पार्टी के साथ हैं? इस स्टेज के ऊपर उनकी जो दाईं तरफ हैं जहांगीर तरीन के वो अब्दुल अलीम खान थे, बाईं तरफ उनके जो हैं वो जो इमरान इस्माइल हैं वो थे। इसी तरह जो सरदार तनवीर इलियास हैं साबिक़ कश्मीर वो मौजूद थे, अली जैदी मौजूद थे, फरदौस आशिक अवान थी, फयाजुल हसन चौहान थे, जो साखावानी थे।
یہ سب لوگ جو ہیں یہ سامنے جو مرکزی اسٹیج تھا اس کے اوپر موجود تھے اور انہوں نے جو ہے وہ وہاں موجود رہے اور اپنی اپیرنس دی، لیکن ہم نے دیکھا کہ یہاں پر جو ہے کچھ لوگ جو ہیں وہ یہاں پر جو آئے ان کے نام اسٹیج کے اوپر کرسی پہ لگائے گئے تھے، لیکن وہ وہاں نہیں بیٹھے جیسے فواد چودھری، اور اس کے علاوہ ڈاکٹر مراد راز یہاں پہ موجود تھے جو سابق صوبائی وزیر تھے ایجوکیشن کے۔ تو لوگوں نے یہاں پہ آئے ہیں، اپنی اپیرنس شو کی ہے، انہوں نے اپنی جو آج پارٹی کا جو دعویٰ کر رہے تھے، بہت سارے لوگ لے کے جو وہ یہاں پر آئے، مرکزی قائدین لے کے آئے جو سیاست کے اندر تھے اور جو تحریک انصاف کا کل تک چہرہ سمجھے جاتے تھے اور پی ٹی آئی فیس تھے، آج وہ اس استحکام پاکستان پارٹی جو ہے اس کے ساتھ کھڑے ہیں اور آج اس کے اسٹیج کے اوپر بیٹھے تھے۔ تو میں نے کہا جی باتیں تو ہم نے سب سنی ہیں، اگر ہم علی زیدی کی بھی سنے تو انہوں نے کہا تھا کہ میں تو پارٹی تب چھوڑوں گا جب خان صاحب چھوڑیں گے، نہیں تو مجھے یہاں گولی مار دیں ماتھے کی طرف اشارہ کر کے، لیکن آج وہ اسٹیج کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے۔ جی کاشف، یہ میں جاننا چاہوں گا آپ سے کہ 8 مئی تک یا یہ کہا جائے کہ 9 مئی تقریباً 3-4 بجے تک بھی یہ جتنے لوگ آج اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے ہیں یہ ایک پارٹی کے نظریے کے ساتھ بڑے سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے تھے۔ آپ نے بات کی علی زیدی کی، اس کے ساتھ اور بھی کچھ لوگ ایسے تھے جو کہہ رہے تھے کہ ہم بالکل مشکل وقت میں ساتھ کھڑے ہیں، لیکن انہوں نے پھر پارٹی چھوڑی۔ ابھی 1 مہینے میں ایسے نظریات کیسے تبدیل ہو گئے ان کے کہ اب ان کو لگ رہا ہے کہ استحکام پاکستان کے پلیٹ فارم سے وہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں، اصلاحات ہو سکتی ہیں جو پی ٹی آئی سے نہیں ہوئی؟ جو دباؤ کی باتیں کی جا رہی ہیں 1 مہینے سے، پارٹی جوائن کروائی جا رہی ہے یا یہ خود کر رہے ہیں؟ کاشف آپ سن پا رہے ہیں؟ جی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ کاشف آپ کی آواز ہمیں سننے میں کچھ مشکل ہو رہی ہے۔ آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ جیسے ہم نے دیکھا کہ 8 مئی یا 9 مئی کو دوپہر تک جو یہ سارے چہرے ایک نظریات کے ساتھ بڑے سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، علی زیدی کی جیسے آپ نے بات کی، کراچی میں انہوں نے اپنی کیپ اتار کے ماتھے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ یہاں گولی ماری جائے گی پھر میں چھوڑوں گا پی ٹی آئی کو۔ آج یہ سارے چہرے جو ہیں یہ اس بڑے سٹیج پہ بیٹھے ہوئے ہیں، 1 مہینے میں نظریات کیسے تبدیل ہو گئے ان کے؟ کیا اب انہیں لگ رہا ہے کہ استحکام پاکستان کے ذریعے یہ ساری اصلاحات لائیں گے؟ دوسرا یہ بتائے گا کہ جو دباؤ کی باتیں کی جا رہی ہیں 1 مہینے سے، کیا یہ پارٹیاں جوائن کروائی جا رہی ہیں یا خود ان کو لگتا ہے واقعی طور پر کہ اب استحکام پاکستان سے ہی پاکستان جو ہے اس کے مسائل کا حل نکلے گا؟ دیکھیں جی، آپ کے پہلے سوال کا تو جواب یہ ہے کہ ہم نے جتنے بھی سیاسی لوگوں کی اکثریت کو پاکستانی سیاست میں دیکھا تو وہ جب کسی جماعت کے اندر ہوتے ہیں تو اس کی قیادت کے لیے جو ہے وہ زمین آسمان جو ہے وہ ایک کر دیتے ہیں اور ایسے بتاتے ہیں کہ ان سے بڑا لیڈر کوئی نہیں ہے۔ تو آپ جب چھوڑتے ہیں تو پھر برائیاں جو ہیں وہ بتائی جاتی ہیں اور گلے کیے جاتے ہیں۔ تو جب تک آپ نے کہا 8 مئی تب تک تو لوگوں کو نظر آ رہا تھا کہ جو آگے فیوچر ہے وہ پی ٹی آئی کا ہے اور ان کی جگہ جو ہیں وہ مضبوط رہے۔ لوگ تو یہاں کہتے تھے کہ ہمارے گھر والے بھی پوری طرح جو ہیں قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، خان صاحب کے پیچھے جان مال کی قربانی دیں گے۔ تو جب وہ قربانی کا وقت آیا تو ہم نے دیکھا جی لوگ تو ایک دم دائیں بائیں ہو گئے، اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوا، بہت سے لوگ ہیں جو آج اس جماعت کے اندر آئے وہ کئی جماعتوں کو تبدیل کر کے یہاں تک پہنچے ہیں۔ اور پاکستان کی سیاست کے اندر تو ہے یہ ذاتی مفاد یا موقع پرستی ہے، جہاں بہتر دیکھتے ہیں وہاں چلے جاتے ہیں۔ اب یہ ایک پلیٹ فارم پہ تو اکٹھے ہو گئے، میں ان میں سے بہت سے لوگوں کو جانتا ہوں جو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ سلام دعا کے روادار نہیں تھے پی ٹی آئی کے اندر ہوتے ہوئے بھی، لیکن آج وہ اس ایک پلیٹ فارم کے اوپر اکٹھے ہو گئے ہیں۔ اب انہوں نے اس چیز کا دعویٰ ضرور کیا ہے کہ جی وہ پاکستان کی بہتری کے لیے جو ہیں اقدامات کریں گے۔ اب اقدامات کرنے کے لیے کیا طریقے اختیار کیا جائے گا؟ آیا یہ جو مختلف خیال لوگ ہیں اور جن کے آپس میں بھی کوئی ورکنگ ریلیشن شپ جو ہے کوئی اتنی اچھی نہیں، تو کیا یہ ایک چھتری کے نیچے چل پائیں گے؟ تو یہ جہانگیر ترین اور عبدالعلیم خان کا بھی امتحان ہوگا کہ وہ مختلف نظریات خیالات چاہے یہ پی ٹی آئی میں تھے اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کے نظریے کے ساتھ، لیکن نہیں ان کے آپس کے ذاتی اختلافات بھی تھے اور جو گروپ بندیاں تھی، آیا یہ اب جو استحکام پارٹی بنی ہے اس کے اندر بھی کوئی گروپ بندیاں ہو جائیں گی، یہ اکٹھے رہ کے چل پائیں گے؟ اور اگر تو یہ ان سب لوگوں کو متحد رکھ لیتے ہیں
اور ساتھ لے کے چلتے ہیں پھر تو کوئی بہتری کی امید کی جا سکتی ہے. لیکن فی الحال جو نظر آ رہا ہے، آج تو یہ اعلان کیا گیا ہے، ابھی یہ پارٹی تشکیل دی گئی ہے، اب یہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کیسے چلتے ہیں اس کو دیکھنا ہے. اس کے بعد یہ بات کی جا سکے گی. جہاں تک آپ نے دباؤ کی بات کی تو لوگوں کے اوپر جو دباؤ ہوتا تو لوگ چھوڑ کے سیاست، بہت سے جو ہیں تحریک انصاف کے سابق رہنما، ٹھیک ہے، انہوں نے نئی کہا پارٹی کہ کا اعلان باضابطہ طور پر ہو چکا ہے. دو بڑے ہیوی ویٹس جو ہے اس پارٹی میں وہ جہانگیر خان ترین اور علیم خان ہیں، اور یہ دونوں ایک سابق پارٹی کے جو ان کے چیئرمین تھے ان کے قریب ترین لوگ سمجھے جاتے ہیں. آج تمام وہ لوگ موجود تھے جنہوں نے 9 مئی کے بعد سیاست سے کنارہ کشی کرنے کا اعلان کیا تھا، لیکن آج نئی پارٹی میں انہوں نے دوبارہ سے ایک سیاسی نئی اننگز کا آغاز کیا ہے. کاشف سلیمان ہمارے ساتھ موجود تھے، شکریہ آپ کا.